So the first question of Donald Trump is कि डक्की भाई ने कोई सिक्योर जॉब करने के बजाय YouTube का दरवाजा क्यों खटखटाया। क्वेश्चन नंबर 2, कुछ लोग आपके कंटेंट को यूजलेस समझते हैं और वो ये कहते हैं कि आपकी व्यूज का जरिया आपकी बीवी है, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर 3, अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने डेली व्लॉगर पर पाबंदी लगा दी और ये कह दी कि इस कंटेंट का आवाम को कोई फायदा नहीं मिल रहा, तो आप क्या करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, सेलिब्रिटी टॉक के 18 एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान एक अफरीदी। आज हमारे जो गेस्ट हैं इनको फ़कत 20 साल पहले छोटे कद को बड़ा कर दो वाले इश्तिहार में लाया गया, जिसके बाद इन्होंने सोशल मीडिया की पावर को देखते हुए दिहाड़ी करने से साफ इनकार कर दिया और यूट्यूब पे आके लोग की शलवार का मिस एक करके यूट्यूब से इतना पैसा कमाया कि आजकल वो यूट्यूब की अर्निंग से 5 करोड़ वाली गाड़ी की सीट बेल्ट से अपना पेट कम करने की कोशिश में लगा है। सो जिस फनकार, गुलकार और अदाकार की आज हम बात करने वाले हैं, दुनिया इनको सोशल मीडिया के थ्रू द ओनली एंड वन सादुर रहमान और डक्की बाई के नाम से जानती है। डक्की भाई हमारा एक दस्तूर है और वो ये है कि हम जिस भी मेहमान को अपने तोशाखाना बुलाते हैं इनसे कुछ जवाबात सवालात पूछते हैं। तो क्या आप अपना मुंह खोलने के लिए तैयार हैं? मेरा मतलब जवाबात देने के लिए तैयार है? या श्योर। सो द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ डोनाल्ड ट्रम्प इज कि डक्की भाई ने कोई सिक्योर जॉब करने के बजाय यूट्यूब का दरवाजा क्यों खटखटाया। ये 2015 की बात है जब मैं इंजीनियरिंग कर रहा था और टीचर ने हमसे हस्ब मामूल ये कहा कि बच्चों पढ़ाई पे फोकस करो ताकि जिंदगी में कामयाब होकर बड़े आदमी बन जाओ। तो हमने भी मामूल की तरह जी सर कहते हुए सर को हिलाया और 1 घंटा बाद जब स्कूल की छुट्टी हुई तो इसी टीचर को मैंने एक 1870 बाइक के साथ मैकेनिक के इंतजार में कड़कती धूप में खड़े होते हुए देखा। ये सारा सीन देख कर मैं वहां से तरफ चक्कर हुआ, लेकिन रात को बेड पर सोने के बाद मैं सारी रात करवाटी बदल कर ये सोचता रहा कि अगर पढ़ने में कामयाब होती तो फिर टीचर के पास एक 1870 बाइक के बजाय फेरारी क्यों नहीं। तो इसी कारण मैंने एजुकेशन को खैरबाद के दिया और यूट्यूब की सीईओ नील मोहन के पास रोस्टर की सीट के लिए अप्लाई कर दिया। क्वेश्चन नंबर 2, कुछ लोग आपके कंटेंट को यूजलेस समझते हैं और वो ये कहते हैं कि आपकी व्यूज का जरिया आपकी बीवी है, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे। यार देखो, बात ऐसे कि जो लोग मेरे कंटेंट को यूजलेस समझते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वो लोग खुद यूजलेस है, और रही बात मेरी व्यूज की तो यूट्यूब इज लाइक अ बाजार। यहाँ पे कुछ लोग एंटरटेनमेंट खरीदने आते, कुछ लोग टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने आते, कुछ लोग नॉलेज गेन करने आते, कुछ लोग यू हनी सिंह के गाने सुनने आते। सो इट्स ऑल अबाउट पीपल प्रायोरिटी। अब अगर लोगों को इस बड़ी बाजार में मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है और वो मेरे व्लॉग देखकर एंटरटेन हो रहे, तो इसमें मेरा क्या कसूर। और रही बात मेरी व्यूज की तो वो उस टाइम भी आते थे जब मैं रोस्टिंग करता था और मेरी बीवी नहीं थी। हाँ, ये अलग सी बात है कि थोड़े से टर्केज माइंड वाले लोग मेरे चैनल पे आते हैं और मेरे व्लॉग देखने के बहाने वो मुनीब को देखने आते हैं। समझते हो? समझता हूँ। क्वेश्चन नंबर 3, अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने डेली व्लॉगर पर पाबंदी लगा दी और ये कह दी कि इस कंटेंट का आवाम को कोई फायदा नहीं मिल रहा, तो आप क्या करेंगे। पहले तो मैं ये कहूंगा कि डेली व्लॉगिंग से कुर्तो का वाड़ा नहीं कि हर कोई ऐसे करे, क्योंकि आपको सारा दिन कैमरे के सामने पागलों की तरह बकवास करना पड़ता है, फिर इसको 2-3 घंटे एडिट करने में लग जाते। सो डेली व्लॉगिंग इज नॉट इट इजी एज इट लुक्स। और रही बात डेली व्लॉगर को बैंड करने की, तो आपका भाई कोई वेला सा बंदा नहीं और इनमें एक से बढ़कर 100 तक मुख्तलिफ टैलेंट है। तो अगर मेरे को यूट्यूब पे डेली व्लॉगिंग के रिप्लेस कंटेंट बनाना पड़े तो मैं अपने हिडन टैलेंट को मीडिया के सामने लाते हुए इस तरह की कंटेंट बनाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 4, डेली व्लॉगिंग में तो आप सब कुछ दिखाते हैं, मेरा मतलब घर, गाड़ियाँ, फैमिली, पैसा, इवन की व्यूअर्स को ये तक पता है कि डक्की भाई एक टाइम खाने में कितने नवाले लेता है। तो कोई ऐसी स्पेसिफिक चीज जिसको आपने छुपाया हो और आप इसे अपनी व्लॉग्स में दिखाना नहीं चाहते। टू बी ऑनेस्ट, एक चीज जैसे मैं अपनी व्लॉगिंग में दिखाना नहीं चाहता वो मेरा आइडेंटिटी कार्ड है, क्योंकि इसमें मेरा रियल एज 38 है और मैंने सोशल मीडिया पर अपना एज 25 शो किया है। और ये सिर्फ मेरा मसला नहीं, ये सब उन लोगों का मसला है जो खुद को सेलिब्रिटी शो करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप नसीम शाह को देख ले तो इसने अपना एज 20 साल शो किया है। अगर आप शाहीन शाह को देख ले तो इसने अपना एज 23 साल शो किया है। तो खुदा के वास्ते अभी आप ये कह दे कि क्या आपको शाहीन शाह 23 साल का लग रहा है? 21 का तो मैं हूँ, तो क्या शाहीन मेरे से 2 साल बड़ा है? एग्जैक्टली यही तो बात है। और मेरे को समझ में नहीं आता कि ये लोग अपने
عمر کو کم شو کر کے خود کو دھوکا دے رہے ہیں یا پھر موت کے فرشتے کو؟ اس لیے میں آپ سب سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ خدا کے واسطے ریل رہنے کی بجائے ریئل رہے، کیونکہ آپ کی فیک ایج کی وجہ سے لوگ ڈپریشن میں چلے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ یہ سوچتے کہ جب فلاں نے اتنی کم عمر میں اس دنیا کو فتح کر لیا تو میں ابھی تک ویلا کیوں بیٹھا ہوں، اور اسی وجہ سے وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ کوشچن نمبر 5، کیا آپ کو لگتا ہے کہ گوگل غلط ثابت ہو سکتا ہے؟ بالکل غلط ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کے غلط ہونے کی اسکرین شاٹ میرے پاس ہے، کیونکہ ایک دفعہ میں نے روسٹنگ کی ویڈیو بناتے ہوئے جب میرے کو میتھ میں پرابلم آیا تو میں نے گوگل سے پوچھ لیا کہ 2+2 تو گوگل نے میرے کو جواب دیتے ہوئے یہ کہا کہ 2+2 تو اس غلط جواب پر میرے کو اتنی ہنسی اور خوشی آئی کہ میں نے سارے کراچی والوں کو گوگل کے خلاف غلط انفارمیشن دینے پر احتجاج کے لیے آمادہ کر دیا، لیکن پھر گوگل کی CEO سندر پچائی نے میرے کو $10,000 پکڑا کر میرے کو خاموش رہنے کا کہا، جو میں نے ان کے آفر کو سر تسلیم ہم قبول کیا اور اپنے منہ پر سکوت کی پٹی باندھ کر ان سارے کراچی والوں کو قربانی کا بیٹ بنا دیا۔ کوشچن نمبر 6، ہاؤ ڈو یو ہینڈل نیگیٹو اینڈ غلاظت سے بری کمنٹ؟ اچھا جی، بات ایسی ہے کہ سب سے پہلے تو کوئی میرے ویڈیو کے اوپر نیگیٹو کمنٹ کر ہی نہیں سکتا، اور اس کی وجہ یہ کہ میں نے خود ایک ہفتے والا سائبر کرائم کورس کیا ہے، جس سے میں اپنے ہیٹر کا کیا پورے ناسا کو بھی ہیک کر سکتا ہوں، لیکن پھر بھی اگر کوئی خود کو تیسمار خان سمجھتا ہے اور وہ میرے ویڈیو کے اوپر نیگیٹو کمنٹ کرتا ہے تو میں یہ سوچتا ہوں کہ جب عمران خان نے نواز شریف کو وزیر اعظم ہونے کے باوجود نااہل شریف بنا دیا اور اس کے باوجود اس نے کچھ ریئیکٹ نہیں کیا، تو پھر میں کون ہوتا ہوں ایک نیگیٹو کمنٹ کے اوپر ریئیکٹ کرنے والا؟ تو بس اسی سوچ کے ساتھ میں کمبل کو لات مار کر غصے سے بڑے دل کے ساتھ بے آرامی کی نیند سو جاتا ہوں۔ کوشچن نمبر 7، اگر ڈکی بائی کو پاکستانی ڈراموں اینڈ فلموں میں کام کرنے کا موقع ملے تو کیا وہ کام کریں گے؟ فرسٹ آف آل آپ اپنی جملے کو کریکٹ کر کے یہ آفر والا ورڈ نکال دیں، کیونکہ مجھے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری سے کیا ہالی ووڈ سے اسپائڈر مین کا رول ادا کرنے کی آفر آئی تھی، جو میں نے ریجیکٹ کر دی۔ مگر ریجیکشن کی وجہ کیا تھی؟ لوگ بالی ووڈ میں جانے کے لیے خون پسینہ ایک کر رہے اور آپ ان کی دیے دلائے آفر ریجیکٹ کر رہے۔ اچھا جی، سچ بتاؤ تو میرے کو بیڈوفوبیا ہے، یعنی میرے کو اپنی بیڈ کے علاوہ کسی دوسری جگہ پر نہ نیند آتی ہے اور نہ ہنسی، اور میں جب کسی ٹرپ پہ جاتا ہوں تو اپنے کمرے کو دیکھنے کی عرض میں میرا دل تو کیا میرے گردے بھی اداس ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے میں ہمیشہ ہیوی پروجیکٹ کو چھوڑ کر اپنے گھر کے اندر موبائل کو ایسے گھما پھرا کے کروڑوں کمانے پہ مجبور ہوں۔ کوشچن نمبر 8، اگر ڈکی بھائی پاکستان کا وزیر اعظم بنا تو وہ ملک کو کیسے چلائے گا؟ یار دیکھو، پاکستان کوئی ٹرپل ٹائر والا رکشا نہیں جس کو ہم چلا سکے، اور میرے لیے پاکستان کا وزیر اعظم بننا اتنا ہی مشکل ہے جتنا پرویز خٹک کے لیے موٹا ہونا، لیکن پھر بھی اگر میرے کو خواب وزیر اعظم پاکستان کی کرسی پر بیٹھایا گیا تو میں اپنے کابینہ میں کچھ لوگوں کو ایڈ کرنا چاہوں گا، لائک میں خلیل الرحمان قمر کو عورتوں کا وزیر اعظم بناؤں گا تاکہ وہ عورتوں کو محبت، نفرت، عزت، ذلت، شوہر کی وفاداری، تابعداری سب کچھ سکھا دے۔ اس کے بعد ٹین ایجر کے لیے میں شاہد انور کو منتخب کروں گا تاکہ وہ ٹین ایجر اور جاب کرنے والوں مردوں کے نٹ اور پہیے وغیرہ ٹیٹ کر دے۔ ٹرانسجینڈر کے لیے ہمارے پاس آلریڈی ایک وزیر بلاول بھٹو صاحب موجود ہے، بس ان کو صرف کرسی تک لانا ہے۔ سو میرے خیال سے یہ وہ ہتھیار ہے جن کو استعمال میں لاتے ہوئے ہم وہ پاکستان بنا سکتے جن کا خواب علامہ محمد اقبال نے اپنی مبارک آنکھوں سے دیکھا تھا۔ کوشچن نمبر 9، ڈکی بھائی ہیلتھ پہ زیادہ فوکس کرتا ہے یا ویلتھ پہ؟ ٹو بی آنیسٹ، ہیلتھ کے حوالے سے میں اتنا کیئرلیس ہوں کہ ایک دفعہ میں اپنے دوست کے ساتھ جیم گیا تو ٹرینر نے میری باڈی دیکھ کر میرے کو 1 kg والا ڈمبل اٹھانے کا کہا، یعنی یہ میرے اوپر ایک تھا، تو اس بات پر میرے کو اتنا غصہ آیا کہ میں نے اپنا فوکس ہیلتھ کی بجائے ویلتھ پر مرکوز کر دیا اور ایک سگما میل بن کر اتنا پیسہ کمایا کہ آج وہی ٹرینر میرے کو جیم کی تقریب میں ایز اے گیسٹ انوائٹ کرنا چاہتا ہے، اور میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ میں تبھی آپ کی تقریب میں آؤں گا جب آپ میرے سامنے نوٹوں سے بڑی بوری اٹھائیں گے۔ سو دس از دا ریونج وے آف ڈکی بھائی۔ کوشچن نمبر 10 اینڈ لاسٹ کوشچن، آپ کے مطابق آپ کے 10 ملین سبسکرائبر کب پورے ہوں گے؟ یار جس تیزی سے میرے سبسکرائبرز بڑھ رہے ہیں نا، تو میرے کو ایسا لگتا ہے کہ میں اپنے 10 ملین سبسکرائبرز کا مائل سٹون ایلون ماسک اور لیزر بوائے مارک زکربرگ کی لڑائی سے پہلے حاصل کروں گا، اور اس مائل سٹون کو اچیو کرنے میں آپ میرا ساتھ دیں گے۔ میں کیسے؟ جس طرح پشاور میں بیکاری سڑکوں کے کنارے بیٹھ کر پیسوں کی بھیک مانگتے ہیں، اس طرح آپ بھیک میں لوگوں سے موبائل مانگیں گے اور آپ ان سے میرا چینل سبسکرائب کر کے ان کو موبائل واپس کر دیں گے۔ تو میں آپ سڑک کنارے بیٹھ کر ڈکی بائی کے لیے سبسکرائبرز کی بھیک مانگوں گا؟ ویسے آئیڈیا تو اچھا ہے، خود کے لیے اپلائی کرتے۔ اشاکورے جی صاحب جی، پرنٹ والے کے پاس جا کر 5000 سبسکرائب سیلیبریٹی ٹاک کے بینر بنوا دو۔ ابھی بنوا دیے۔